جرم کی کھو شرمگینی یا رسول، جرم کی کھو شرمگینی یا رسول، اور خاطر کی حزینی یا رسول، کھینچوں ہوں نقصان دینی یا رسول، تیری رحمت ہے یقینی یا رسول، اور رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، اور لطف تیرا عام ہے کر مرحمت، لطف تیرا عام ہے کر مرحمت، ہے کرم سے تیرے چشمے مکرمت، مجرم عاجز ہوں کر ٹک تقویت، تو ہے صاحب تجھ سے ہے یہ مسئلت، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، کیا سیاہ کاری نے منہ کالا کیا، کیا سیاہ کاری نے منہ کالا کیا، بات کرنے کا نہیں کچھ منہ میرا، رحم کر خاک مذلت سے اٹھا، میرے افعو جرم کی تخصیص کیا، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، اب ٹھہرتا ٹک نہیں پائے ثبات، دستگیری کر کے پاؤں میں نجات، جرم کیا ہے میری کتنی مشکلات، ہے کفایت ایک تیری التفات، ہے کفایت ایک تیری التفات، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، اور دہر زیر سایہ لطف عمیم، خلق سب وابستہ خلق عظیم، تجھ سے جو یائے کرم عاصم حسیم، سخت حاجت مند ہیں ہم تو کریم، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہو رہے ہیں ہم جو دوزخ کے حطب، سر پہ یہ اعمال لائے ہیں غضب، رکھتے ہیں چشم عنایت تجھ سے سب، تجھ سوا کس سے کہیں احوال اب، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، اور نیک و بد تیرے ثنا خانے ہمم، لطف تیرا آرزو بخشے امم، ملتفت ہو تو کاہے کاہے غم، تو رحیم اور مستحق رحم ہم، رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول، اور روؤں ہوں شرم گناہ سے زار زار، بے عنایت کچھ نہیں اسلوب کار، دل کو جب ہوتا ہے آ کر استرار، زیر لب کہتا ہوں میں یہ بار بار، ارے رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول،
سبز برپا ہوگا جب تیرا نشان، آفتاب حشر میں بہرے اماں ہوے گی، انوائے خلقت جمع واں، کیوں نہ ہو سائے میں اس کے دو جہاں۔ رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول۔ اور روح سیاہی جرم سے ہے بیشتر، روح سفیدوں میں خجل مجھ کو نہ کر، ایک کیا آنکھیں ہے میری ہی ادھر، تجھ سے راجی بے بسر اہل نظر۔ رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول۔ کچھ بھی جو ہے واقف راز و نیاز، عام تجھ انعام پر کر چشم باز۔ شعر یہ مشہور سبوے دل گداز، پڑھتے ہیں جائیں دعا بعد از نماز، پڑھتے ہیں جائیں دعا بعد از نماز۔ رحمت للعالمینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول۔ جب تلک تاثیر کا تھا کچھ گماں، کہ قرآن خام میر تھے یہ صبح خواں، وقت یکساں تو نہیں اے دوستاں، اب یہی ہے ہر زمان ورد زباں، اب یہی ہے ہر زمان ورد زباں۔ رحمت للعالمینی یا رسول، رحمت للعالمینی یا رسول۔ ہم شفیع المذنبینی یا رسول، ہم شفیع المذنبینی یا رسول۔